अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम विज़िट कर रहे हैं इंडस रिवर को। ये दरिया सिंध आपको सामने मेरे नज़र आ रहा होगा। सिंधु तेरे पुत्र असां, सिंधु तेरे बाली असां, सिंधु तेरे पुत्र असां, सिंधु तेरे बाली असां, तेरे नामे लाज सबो, तेरे नामे पग ढोलना, सावी सावी किकरी उते, चिटे चिटे पग ढोलना, असां मना लोग सीधे, तू मना पग ढोलना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सिंधु माँ बाप है हमारा, जिसने हमें पाला है, पोसा है। आज हमने इसको बर्बाद किया है। पहले हमने बंद बांधे, पुश्ते खड़े किए और सिंधु का दिल चीर कर चनाब जहलम में पानी डाल दिया। फिर ग्रीन पंजाब के नारे ने रहती सहती कसर निकाल दी। इन जालिमों ने सिंधु पर कब्जे किए, पानी को बेचा, इसकी मट्टी को बेचा, इसके परिंदों का कत्लेआम किया। जहरीले पानी को छोड़कर सिंधु की मछलियों की नस्ल कशी की गई। सिंधु को हर तरफ से और हर तरह से जकड़ा गया। अगर हमने सिंधु के बारे में ना सोचा, सिंधु के लिए मुतहिद ना हुए, तो आने वाले वक्तों में रहना हमने भी नहीं है। अभी भी वक्त है हम दरिया को बचा लें, इसके लिए जद्दोजहद करें, इसके लिए तदबीर करें। आज मैं सिंधु के पास आया हूँ इसको फूल पेश करने के लिए, साथ फूल भी लाया हूँ। इल्तजा है मेरी अपने सिंधु के लिए, अपने देवता के लिए, खुदा की इस खूबसूरत नेमत के लिए निकलो और इसकी बका की जंग लड़ो। इसके किनारे बैठो, इससे बातें करो, इसके किनारे गीत गाओ। सिंधु अपना हक मांग रहा है दोस्तों, हुकूमतों से, लोगों से, वसेब से। वो पुकार कर कह रहा है कि मैं तुमसे कोई रिश्ता रखता हूँ, मेरा तुमसे कोई रिश्ता है, मुझसे इस तरह का बर्ताव मत करो। दोस्तों, ये सच है कि दरिया बचेंगे तो हम बचेंगे, हमारी बोली बचेगी, हमारी पहचान बचेगी, हमारा वसेब बचेगा। सिंधु तेरी सीढ़ उते बेड़ी असां ठेली है, नीले नीले पानी अच फूल असां लोड़े हैं। सिंधु तेरी खैर असां दम दम मंगिए, मच्छी असां न पी नहीं, पोंगे असां छोड़े हैं। 14वीं दा चन वदा सिपियां गुलेंदा है, 14वीं दा चन वदा सिपियां गुलेंदा है, रेते राते मैं हम मकोड़े हैं। दोस्तों, इस दरिया ने अपने किनारों पर सैकड़ों राजाओं और बादशाहों के अरूज को भी देखा और इन्हीं बादशाहों की बादशाहत को मिट्टी में मिलते हुए भी देखा है। इस धरती पे अपनी अलग पहचान छोड़ता हुआ, तारीख बनाता हुआ, तहजीबों को मिटाता हुआ सिंधु सागर रवां दवां है। यह हिमालय का बेटा है। मानसरोवर झील और तिब्बत के पहाड़ों में इस दरिया की रवानगी का आगाज़ होता है। यहाँ से हिमालय के ऊंचे पहाड़ों से रास्ता बनाता हुआ ये लद्दाख तक पहुँचता है। लद्दाख क्या है? हिमालय के पिछवाड़े अनगिनत बर्फानी चोटियों से परे और कराक्रम के पहाड़ों से इधर खुश्क, पथरीला, रेतला, बंजर और देखने में उजाड़, इन सब के बीचों बीच चांदी की रंगत जैसी दूर तक जाने वाली एक लकीर बनाता हुआ दरिया सिंधु अंदर कहीं चीनी तिब्बत में
झील मानसरोवर के पास कैलाश की पहाड़ियों से ये दरिया यूं निकलता है जैसे छोटे बच्चे को माँ ने बना संवार कर खेलने के लिए घर से बाहर कर दिया हो। लद्दाख में इसका नाम संगे खबाब है, यानी शेर के मुंह से निकलने वाला दरिया। तिब्बत वाले कहते हैं कि ये दरिया शेर के मुंह से निकलता है, इसलिए इसको शेर दरिया कहते हैं। और यहाँ से एक पहली नदी इसमें शामिल होती है। इसी तरह से आगे बढ़कर सिंधु कश्मीर से गुजरता हुआ बल्तिस्तान में शिगर और गिलगित जैसे दरिया इसमें आकर मिलते हैं, और ऐसा महसूस होता है जैसे वहाँ के सारे दरिया सिंधु को खुशामदीद कह रहे हों। इन छोटी बड़ी नदियों में नागा पर्वत जैसे बर्फीले ग्लेशियर का पानी शामिल होता है। इनके मिलने से कोहिस्तान से होता हुआ सिंधु पूरे शबाब पर आकर पंजाब के मैदानों में बिछ जाता है। इन नदियों के आकर मिलने से सिंधु का दबदबा और रोब बढ़ता चला जाता है। दोस्तों, सिंधु का जोबन मॉनसून में देखने के काबिल होता है, जब सिंधु की चौड़ाई 30 किलोमीटर तक फैल जाती है। किसी चंचल शोख की तरह बल खाता हुआ बदमस्त सिंधु इस तरह सिंध के किनारों में आकर आगे बढ़ता हुआ आहिस्ता आहिस्ता अपनी मंजिल के करीब जा पहुंचता है, और इसकी आखिरी मंजिल है बुहैरे अरब। दोस्तों, हिमालय की गोद से जन्म लेने से लेकर बुहैरे अरब में मिल जाने तक ये अजीम सिंधु लगभग 3200 किलोमीटर की मुसाफत को तय करता है। दरिया सिंध का शुमार दुनिया के बड़े दरियाओं में होता है, जिसके पानी की मिकदार दरिया नीलम के पानी से दुगनी है। दोस्तों, आर्य जब हिंदू कश के रास्ते सिंध में दाखिल हुए तो पहली बार उनकी सिंधु से मुलाकात हुई, जो इसकी वुसअत और पानियों को देखकर हैबत ज़दा हो गए। उन्होंने इसको समंदर का नाम दिया। इसी दरिया के किनारे आर्यों ने अपनी मुकद्दस किताब ऋग्वेद लिखी। ऋग्वेद में इस दरिया की तारीफ में बहुत से अश्लोक हैं। ये वह दरिया है जिसकी हिंदू पूजा करते हैं, और ये अडेरो लाल कहलाता है। सिंधु से मोहब्बत और अकीदत का इजहार अपने अश्लोक में कुछ यूं करते हैं: चमकने वाला, दरख्शां, आलीशान, नफता होने वाला। क्योंकि बरसगीर में दाखिल होने के लिए ज़रूरी था कि वो पहले सिंधु को अबूर करते, जो कि इंतहाई मुश्किल काम था, क्योंकि वादियों और मैदानों में समंदरों की तरह कुशादा, तूफानों की तरह जोर आवर, चट्टानों से टकराता, वादियों में शोर मचाता, मैदानों में जल थल करता हुआ किसी नौखेज हसीना की तरह नजर आता है। ये खुश जमाल सिंधु के जिसके किनारे शहद देने वाले फूलों से आरास्ता है। सिंधु जो सीधा बहता है, जिसका भागता हुआ पानी सफेद और रोशन है। ऐ सिंधु, तेरा पानी अतम है, तू नई नवेली दुल्हन की तरह खूबसूरत है। तेरे पानी अबलग घोड़ों की तरह तुंदो तेज हैं। तेरा हुस्न ऐसा है जैसे खुश जमाल हसीना हो। तेरे सुंदर पानियों की आवाजें ऐसी लगती हैं जैसे बरसात में परनाले गरज कर बरस रहे हों। सिंधु, जिस तरह हिरन के बच्चे अपनी माँ को देखकर दौड़ते चले आते हैं, इसी तरह न जाने कितनी नदियां तेरी तरफ दौड़कर तुझसे आ मिलती हैं। सिंधु, जिस तरह कोई राजा जंग करने के लिए निकलता है और इसके पीछे लश्कर होता है, बिल्कुल इसी तरह तू भी शान और शौकत से तमाम नदियों के आगे पेशवा बनकर चलता है। दोस्तों, दरिया सिंध का एक नाम मेहरान भी है, जो गालिबन ईरान से आया है। ये कदीम ईरानियों के देवता का नाम था। मेहरान का मतलब मेहरबान है। अहद कदीम में जब तहजीब जन्म ही किसी न किसी दरिया के किनारे लिया करती थी, तो दरिया से बड़ा मेहरबान कौन हो सकता था। कितनी तहजीबें इस दरिया के किनारों पर फैली फूली, और इसने तारीख के कितने मोड़ देखे। इसके बहते पानियों ने हिंदू मत, जैन मत, बुद्ध मत, इस्लाम, सिख मत, ईसाईयत और कितने दीगर मज़ाहिब, नज़रिए और फ़लसफ़े बनते, मिटते, फैलते और सिमटते देखे। दोस्तों, सिंधु के बारे में जितना कहा जाए उतना कम है। अगर सिंधु बोल सकता तो हज़ारों सालों की तारीखी अरूज व ज़वाल को हकीकी रूप में बयान कर सकता था। इसके दामन में दुनिया की कदीम तरीन तहजीबें परवान चढ़ीं
اور انہی تہذیبوں کی مناسبت سے اسے دریائے سندھ کہا جاتا ہے۔ اس کے کنارے بسنے والوں کی ہزاروں داستانیں ہیں، کہیں یہ دکھ دیتا ہے تو کہیں سکھ بانٹتا ہے اور کہیں سکھ چھین لیتا ہے۔ دوستو، انگریزی ادب کے مشہور ناول نگار جوزف کونریڈ نے اپنے ناول ہارٹ آف دی ڈارکنیس میں کانگو کو بیان کرتے ہوئے لکھا ہے کہ اس سانپ نے مجھے موہ لیا ہے۔ دنیا کے تمام دریا سانپ کی طرح لہراتے اور بل کھاتے ہوئے پانی کے ایسے بہاؤ ہیں جو زندگی کی شاہرگ ہیں۔ دنیا کی کون سی ایسی تہذیب ہے جس نے دریا کے کنارے جنم نہیں لیا؟ عراق میں فرات اور دجلہ دریاؤں نے بابری تہذیب کو جنم دیا۔ دریائے نیلم اپنی آغوش میں مصری تہذیب کو لوریاں سناتا رہا، جبکہ دریائے سندھ نے سندھ کی تہذیبی ورثے کی پرورش کی۔ اگر دریا نہ ہوتے تو شاید ہماری دھرتی کی ماں کسی بیوہ کی مانند اجڑی ہوئی ہوتی۔ یہ دریا ہی تھے جن کا پانی ان کے لیے امرت تھا۔ کبھی سندھو کی پوجا کی جاتی تھی، سندھو کو ماں کا درجہ دیا جاتا تھا۔ اس کے کنارے پروان چڑھنے والی تہذیبیں کبھی کی کھنڈر ہو چکی ہیں۔ سندھو سے کئی قصے اور کہانیاں منسوب ہیں۔ شاعروں نے اشعار لکھے، اس کی محبت میں گانے لکھے۔ دریا کا جو ہے درد صرف وہ جانتے ہیں جنہوں نے ان کو خشک ہوتے ہوئے دیکھا ہو۔ دریا آنکھوں کو تب ہی اچھی لگتے ہیں جب وہ بہتے ہیں۔ سندھو جس کا ذکر صدیوں سے ہوتا چلا آ رہا ہے، جب سندھو جوبن میں ہوتا تھا تو ماہی گیروں کے چہرے پھول کی طرح کھلے ہوئے ہوتے تھے۔ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ سندھو کا پانی ان کی زندگی کی ضمانت ہے۔ ایک ماہی گیر کے لیے پانی سے زیادہ قیمتی چیز اور کیا ہو سکتی ہے؟ شاید سونا بھی ماہی گیروں کے لیے اتنا قیمتی نہ ہوگا جتنا یہ پانی، جن کی زندگی کی ساری خوشیاں اس پانی سے جڑی ہوئی ہیں، جن کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ رقص کرتی ہے۔ اگر پانی سندھو میں سوکھ جائے تو پھر ساری خوشیاں بھی پانی کی طرح سوکھ جائیں گی۔ پانی کو دیکھ کر جو آنکھوں میں چمک ہے وہ بھی غائب ہو جائے گی۔ پانی کے غائب ہونے کا مطلب ہے غربت، تنگ دستی اور افلاس۔ ہاں، کیا حال ہے بھائی؟ بڑھیت ہے؟ پتہ سا آسوں گا سب شکار کھلوائے مچھی دا انشاءاللہ کہنے چکر کٹ دینا۔ ٹھیک ہے، اتنا ہی گھر ہے تھوڑا؟ چلو انشاءاللہ اتھاری میں ویڈیو بنا کے دیے پورا پاکستان کے ہندوستان ہی دیکھ سی ہندوستان بہت دن انڈس ریور انشاءاللہ بات ملاقات تھی سی اگلے چکر دے جاتے شکار دے آسوں اس نال شکار کریں دیو یہ کوڑے نال نا یہ کوڑے یہ تو کو محسوس تھی ویندے کہ بھئی مچھی ہو سی یہ مچھی آ کے اتے جی لے آندی ہے تلے آندی ہے ہاں ہاں اچھا اس طریقے پھنس میں دیا صحیح ہے چلو اللہ خیر کرے ٹھیک ہے انشاءاللہ یہ تھوڑا تجربہ ایک سو نیکسٹ جی ہر دم آؤ کوئی بات نہیں بڑی مہربانی اور اب اسی دریا میں اتنا پانی رہ گیا ہے کہ کنارے بھی اپنی پیاس نہیں بجھا سکتے لگتا ہے کہ دریا اب آہستہ آہستہ مر رہا ہے اب کی بار جب میں انہی کناروں پر گیا تو کناروں پر چند اداس کشتیاں الٹی پڑی ہوئی تھیں کنارے سوکھے اور اجاڑ تھے کہیں کہیں زمین کے چہرے پر دراڑیں پڑ گئی تھیں سارے کنارے اداس تھے اور ہر طرف ویرانی سی نظر آ رہی تھی پانی کے ذخائر ختم ہونے اور دریاؤں کو قید کرنے کے بعد پانیوں سے جڑی زندگیاں تباہ ہو جاتی ہیں شاید آنے والے وقتوں میں دریا سے زیادہ پانی ہماری آنکھوں میں ہوگا شہر بھکر کروڑ اور لیا دریا سندھ کے کنارے پر آباد تھے اور تا حد نظر پانی ہی پانی ہوتا تھا سندھو بھکر شہر سے لگ کر بہتا تھا مگر جب ڈیرہ اسماعیل خان بھکر پل بنا اور اس کے پشتے باندھے اور بند کھڑے کیے گئے تو دریا سمٹ کر دور ہٹ گیا دریا کا وہ کنارہ جس پر بھکر آباد تھا خشک ہو گیا اور دریا بہت دور چلا گیا مجھے یاد ہے دوستو میں اپنے والد کے ساتھ سندھو کے کنارے آیا کرتا تھا
جب سندھو کی جوانی تھی، جب سندھو کے جوبن کا دور تھا، جب سندھو ہر طرف بھاگتا دوڑتا تھا۔ روزانہ سندھو کے ساحل پر جایا کرتے تھے، وہاں گھنٹوں تک پانی میں ٹانگیں ڈال کر بیٹھے رہتے تھے۔ یقین نہیں آتا کہ ساری دلکشی پر اسراریت اور داستانیں ایسے اجڑ سکتی ہیں۔ انہی ساحلوں پر میرے کانوں نے شاہ لطیف کی قافیوں کی گونج سنائی دیتی تھی، ڈاکٹر اشولال فقیر کے گیتوں کی جھنکار اور مخمور قلندری کی درد بھری شاعری دلوں کو گداز بخشتی تھی۔ دوستو، وہ بھی کیا دن تھے جب بابا کے ساتھ کشتی میں بیٹھ کر شہر کو جاتے تھے تو سندھو کو عبور کیا کرتے تھے، جب طلوع و غروب و آفتاب کے دلکش مناظر سب کے سب آنکھوں میں ایک فلم کی طرح چلتے تھے۔ مجھے ہمیشہ ایک ماورائی دنیا اپنی طرف کھینچ لیتی تھی جسے لفظوں کا روپ دینا بہت مشکل ہے۔ دوستو، ملاح جب سندھو میں اپنی پہلی یا نئی کشتی کو اتارتا تو اسے دلہن کی طرح سجایا کرتا۔ منگہار، شہنائیاں اور ڈھول بجاتے، مرد اور عورتیں اور بچے جھومر رقص کرتے، میٹھیاں روٹیاں تقسیم کی جاتی، گڑ تقسیم کیا جاتا اور دریا کی نظر کیا کرتے تھے۔ سندھو دریا پر کل تک کشتیوں پر گاؤں ہوا کرتے تھے، وہ پیدا بھی کشتیوں پر ہوتے تھے اور پانی میں تیرنا تو ان کا مشغلہ ہوا کرتا تھا۔ سندھو کے کنارے پر زندگی کبھی ایسی بھی ہوا کرتی تھی۔ دوستو، مجھے اپنے بچپن کی یادیں اب دریا سندھ کی حالت زار پر رلا دیتی ہیں۔ اس بارے میں سوچتے ہوئے میرا دل کٹ جاتا ہے۔ یہ دریا جہاں اب ریت اڑتی ہے، اپنی روانی میں یکتا تھا۔ کبھی شور مچاتی لہریں تہذیبوں کو جنم دیتی تھیں تو کبھی پرسکوت دریا عشق کی لوک داستانوں میں روانی سے بہتا نظر آتا تھا۔ دوستو، ایک دن صبح کی نئی دھوپ ابھی نکلی تھی اور میں سندھو کے خاموش کناروں پر چل رہا تھا۔ دونوں جانب کے سکوت میں ڈوبے ساحل میرے کانوں میں کچھ سرگوشیاں کر رہے تھے کہ قبل مسیح سے ہزاروں سال پہلے یہاں میرے ساحلوں پر بڑے بڑے صاحب ثروت رہا کرتے تھے۔ وہ مہذب بھی تھے، وہ باشعور بھی تھے، ان کے سینے میں بھی حساس دل دھڑکتے تھے۔ میرا نیلگوں پانی ان کے گھروں کی دہلیزوں کو چھوا کرتا تھا، میں ان کی نسلوں کو سیراب کرتا تھا۔ ان کی عورتیں پنجوں کے بل آہستہ سے میرے پانیوں میں چلا کرتی تھیں تو سطح آب پر ان کے چمکیلے بال پھیل جاتے تھے۔ میں اپنے باسیوں کو پھیلتا پھولتا دیکھ کر خوش ہوتا تھا۔ میرے سترنگی میٹھے پانیوں کی تہذیبی دھاروں میں ہر کوئی رنگتا چلا جاتا تھا۔ میں سندھو کے ساحل پر اتر گیا اور میری آنکھیں بیٹ پر چھئی ہوئی اداسی، پتنوں پر برستی ہوئی غربت اور کہیں کہیں اجاڑ کانے اور کاہیں دیکھ کر پرنم ہو گئیں اور مجھ سے رہا نہ گیا۔ آخر میں نے سندھو سے مخاطب ہونا شروع کیا اور سندھو سے مخاطب ہو کر میں نے کہا، اے سندھو دیوتا، اے سندھ دیوتا، تیرے پانیوں پر کیا گزری؟ تیرا جوبن اور شباب کہاں لٹ گیا؟ تیرے پانیوں کے ذخائر اور پھیلی ہوئی شاخیں کہاں کھو گئی؟ تو سمٹ کر میدانوں میں ایک لکیر سے بن کر کب سے بہنا شروع ہوا؟ میرا پوچھنا تھا کہ شور مچاتی لہروں نے چپ سادھ لی اور اپنی بے بسی کا راز اپنے سینے میں رکھ لیا۔ دوستو، سندھو کے جمال اور جوبن کو خدا جانے کیوں بے بس اور بے کس کہنے کو جی نہیں چاہتا۔ غربت وہاں ہوتی ہے جہاں آبادی نہ ہو۔ یہاں تو آج بھی ساحلوں پر کئی تہذیبوں کے قدموں کی چاپ سنائی دے رہی ہے، پھر یہ چاپ بہت دور تک ساتھ ساتھ چلتی ہے اور ان تہذیبوں کے ساتھ ساتھ سندھو کے پانیوں کی شوریدہ خوشبو ہمارا تعاقب کرتی رہتی ہے۔ اے سندھو، میری دعا ہے تو ہمیشہ رواں دواں رہے اور تیری ہیبت اور دبدبہ کبھی ختم نہ ہو۔ تو جی دوستو، کیسا لگا آپ کو میرا ویڈیو؟ دریا سندھ کی سیر جو ہم نے کی ہے، اس کے تاریخی پس منظر پہ جو ہم نے بات کی ہے، اس کی تہذیب اور جو اس کا کلچر ہے اور جو اس کی ہسٹری ہے، اس کے بارے میں ہم نے بہت کوشش کی ہے کہ ہم اس کا جو ہے ہسٹری معلوم ہو، اس کا جو رول ہے ہماری زندگیوں میں اور ہمارے خطے کے لیے۔ اور ہم خوش نصیب ہیں کہ ایسا عظیم دریا جو ہے ہمارے ملک میں بہتا ہے، جس کی ہزاروں سال کی تاریخ ہے اور ہزاروں لوگ اس کے کنارے پر آباد رہے۔ اور یقیناً آپ کو یہ میری کاوش پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ہم اگلی جو ویڈیو بنائیں گے وہ جو دریا سندھ کی آبگاہ ہیں ان پر بات کریں گے، جہاں کے پرندے جو ہیں ان پہ بات کریں گے،
اور جو مائیگریٹری برڈز ہیں ان کے بارے میں انشاءاللہ بات کریں گے۔ تو اب مجھے اس دریائے سندھ کے ساحل سے مجھے اب اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک کے لیے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھنا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالی ہم سب کو آسانیاں عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔